يا أيها الذين آمنوا اے ایمان والو اللہ کا پیغام مومنوں کے نام الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج ہمارا دل بہت خوش ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ایک بہت ہی خوبصورت سلسلہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، اور وہ سلسلہ ہے اللہ کا پیغام مومنوں کے نام۔ قرآن مجید فرقان حمید تو ویسے سارا ہی کلام اللہ ہے اور ہم سب کے لیے رب کا پیغام ہے، مگر قرآن پاک میں کچھ مخصوص آیتیں ہیں، کم و بیش 88 کے قریب وہ آیتیں ہیں جہاں رب کریم عز و جل نے مومنوں سے براہ راست خطاب فرمایا ہے، یا ایہا الذین آمنو کہہ کر۔ کیا میں نے اور آپ نے ان آیات کا مطالعہ کر لیا ہے، اس کا ترجمہ اور تفسیر پڑھ لی ہے، اس میں رب نے ہمیں کیا فرمایا ہے، کیا ہم نے جان لیا ہے؟ بہت سارے ایسے ناظرین ہوں گے جو اب تک ان نعمتوں سے محروم ہوں گے۔ الحمدللہ آپ کا مدنی چینل آپ کے لیے ان آیات کا نور لے کر، ان آیات کا فیضان لے کر یہ سلسلہ لے کر آ رہا ہے جس کا نام ہے اللہ کا پیغام مومنوں کے نام۔ چنانچہ آئیے آج ہمارے سلسلے میں جو پہلی آیت ہم شامل کرنے جا رہے ہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 153 پارہ دوسرا ہے، تلاوت قرآن مجید سنیے، پھر انشاءاللہ اس کا ترجمہ اور کچھ تفسیر عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين۔ ترجمہ قرآن کنز الایمان، اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد چاہو، بے شک اللہ صابروں کے ساتھ ہے۔ سبحان اللہ، میرے میٹھے اسلامی بھائیو، اس میں یا ایہا الذین آمنو، اے ایمان والو، تفسیر سورۃ الجنان میں ہے کہ اس آیت میں صبر اور نماز کا ذکر کیا جا رہا ہے، کیونکہ نماز، ذکر اللہ اور صبر و شکر پر ہی مسلمان کی زندگی کامل ہوتی ہے۔ اس آیت میں فرمایا گیا کہ صبر اور نماز سے مدد مانگو۔ صبر سے مدد طلب کرنا یہ ہے کہ عبادات کی ادائیگی، گناہوں سے رکنے اور نفسانی خواہشات کو پورا نہ کرنے پر صبر کیا جائے، اور نماز چونکہ تمام عبادات کی اصل اور اہل ایمان کی معراج ہے اور صبر کرنے میں بہترین معاون ہے، اس لیے اس سے بھی مدد طلب کرنے کا حکم دیا گیا۔ ان دونوں کا بطور خاص اس لیے ذکر کیا گیا کہ بدن پر باطنی اعمال میں سب سے سخت صبر اور ظاہری اعمال میں سب سے مشکل نماز ہے۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائی، سبحان اللہ، میرے رب نے آپ کو اور مجھے یہ پیغام دیا ہے، ہم سب کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہمیں نماز اور صبر سے مدد لینی ہے، ان دونوں پر عمل کرنا ہے، صبر والا بننا ہے اور ساتھ نمازی بھی بننا ہے۔ یہاں یہ یاد رہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح نماز سے مدد چاہتے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی سخت مہم پیش آتی، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں مشغول ہو جاتے۔ کئی احادیث سے یہ مفہوم ملتا ہے، مشکل وقت آتا، قحط کا وقت ہوتا، بارش کی ضرورت ہوتی، میرے آقا نماز ادا فرما۔ یہ تو نفل نمازیں تھیں، کیا ہم فرض نماز ادا کرتے ہیں؟ کیا ہماری نمازوں میں پابندی ہے؟ کیا ہم نماز سے محبت کرتے ہیں؟ مدنی چل کے ناظرین، بات ہے سوچنے کی۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صابروں کے ساتھ ہے۔ تفسیر سورۃ الجنان میں اس کے تحت ہے کہ حضرت علامہ نصر بن محمد سمرقندی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے علم و قدرت سے ہر ایک کے ساتھ ہے، لیکن یہاں صبر کرنے والوں کا بطور خاص اس لیے ذکر فرمایا تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات دور کر کے آسانی فرمائے۔ اللہ اکبر، مشکل ہے، پریشانی ہے، ہو سکتا ہے آپ تکلیف میں ہوں، بیماری میں ہوں، قرض داری میں ہوں، بے اولاد ہوں، پرابلم میں ہے نا، صبر کیجئے، کیونکہ جب صبر کریں گے تو اللہ ساتھ ہوگا، اللہ کی رحمت ساتھ ہوگی، اور جس کے ساتھ رب کی رحمت ہو پھر مشکل مشکل کیسے رہے گی، پھر پریشانی پریشانی کیسے رہے گی؟ ہمارا پرابلم یہی ہے، ہم مشکل میں سب کو پکارتے ہیں، اللہ کی قریب نہیں جاتے، ہم مشکل میں سب پر بھروسہ کرتے ہیں، رب پر بھروسہ نہیں کرتے۔ اگر صبر کریں، واویلا نہ کریں، تو انشاءاللہ
اس کی بے شمار برکتیں ملیں گی۔ اس آیت میں جو صبر کا ذکر ہوا، صبر کا معنی کیا ہے؟ نفس کو اس چیز پر روکنا جس پر رکنے کا عقل اور شریعت تقاضا کر رہی ہو، یا نفس کو اس چیز سے باز رکھنا جس سے رکنے کا عقل اور شریعت تقاضا کر رہی ہو، اس کو صبر کہا جاتا ہے۔ صبر کی دو قسمیں بھی ہیں۔ نمبر ایک، بدری صبر، جیسے بدری مشقتیں ہوتی ہیں، برداشت کرنا، ان پر ثابت قدم رہنا، مثال کے طور پہ بیماری ہے، کوئی چوٹ لگ گئی، جسم پر کوئی مشکل آ جائے۔ اور نمبر دو، طبعی خواہشات اور خواہش کے تقاضوں سے صبر کرنا۔ پہلی قسم کا صبر جب شریعت کے موافق ہو تو قابل تعریف ہوتا ہے، لیکن مکمل طور پر تعریف کے قابل صبر کی دوسری قسم ہے۔ گناہ کرنے کو جی چاہ رہا ہے، ایسا کام کرنے کو جی چاہ رہا ہے جو رب کو پسند نہیں ہے، اب اپنے آپ کو روکنا ہے، یہ امتحان ہے نا، یہ بھی تو صبر ہے کہ انسان کے پاس مواقع موجود ہیں، وہ چاہے تو گناہ کر سکتا ہے، وہ چاہے تو برا دیکھ سکتا ہے، وہ چاہے تو حرام سن سکتا ہے، حرام کما سکتا ہے، مواقع موجود ہیں، چانس موجود ہے، مگر اللہ کی رضا کے لیے بندہ رک جائے، صبر کرے۔ اللہ مجھے اور آپ کو دونوں قسم کے صبر کی نعمت نصیب فرمائے۔ میٹھے اسلامی بھائیوں، قرآن و حدیث میں اور بزرگان دین کے اقوال میں صبر کے بے پناہ فضائل بیان کیے گئے۔ ترغیب کے لیے 10 فضائل آپ کے سامنے گوش گزار کرتا ہوں، توجہ سے سنیے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، پارہ نمبر 10 سورہ الانفال آیت نمبر 46، ترجمہ، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ پارہ نمبر 14 سورہ نحل آیت نمبر 96، صبر کرنے والے کو اس کے عمل سے اچھا اجر ملے گا۔ پارہ نمبر 23 سورہ الزمر آیت نمبر 10، صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر ملے گا۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، صبر کرنے والوں کی جزا دیکھ کر قیامت کے دن لوگ حسرت کریں گے۔ پارہ نمبر 2 سورہ بقرہ آیت 157 میں ہے، صبر کرنے والے رب کریم عز و جل کی طرف سے درود و ہدایت اور رحمت پاتے ہیں۔ پارہ 4 سورہ آل عمران آیت 146 میں ہے، صبر کرنے والے اللہ تعالیٰ کو محبوب ہیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث پاک میں میرے آقا فرماتے ہیں، صبر آدھا ایمان ہے۔ احیاء العلوم میں امام غزالی نے لکھا، صبر جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ سبحان اللہ، ترمذی شریف کی حدیث ہے، صبر کرنے والے کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں۔ ایک اور جگہ میرے آقا فرماتے ہیں، صبر ہر بھلائی کی کنجی ہے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچئے تو صحیح، صبر کے کتنے فضائل ہیں۔ بدقسمتی ہے ان لوگوں کی جن کو صبر کرنے کا موقع ملتا ہے، وہ بے صبری کر کے اپنے رب کو ناراض کرنے کا کام کرتے ہیں۔ یہاں ایک بات کی وضاحت بھی کرتا چلوں، ایک جملہ بڑا مشہور ہے کہ صبر جمیل ہونا چاہیے۔ ہم کسی کو کہتے بھی ہیں، اللہ تمہیں صبر جمیل عطا فرمائے۔ صبر جمیل کی تعریف کیا ہے؟ علماء نے لکھا، صبر جمیل یہ ہے کہ بندہ پریشان حال اور جو پریشان نہیں ہے اس میں فرق نہ کر سکے، پتا نہ چلے کہ دونوں میں پریشان کون ہے، مصیبت میں گرفتار کون ہے، یعنی نہ اس کا چہرہ بتائے، نہ اس کا انداز بتائے۔ اللہ اکبر، ہے مشکل ضرور، لیکن ایسا چاہیں تو ہم کر سکتے ہیں کہ ہمارا چہرہ بھی کسی کو کیوں بتائے، ہمارا انداز بھی کسی کو کیوں بتائے کہ میں کس تکلیف میں ہوں، ہم جانے، ہمارا رب جانے۔ لیکن آج پرابلم یہ ہے، ہم سب کو بتاتے ہیں کہ میرے ساتھ یہ پرابلم ہے، مجھے یہ نقصان ہو گیا ہے، مجھے یہ بیماری ہے، اور آخر میں کہتے ہیں جناب بس صبر ہی کر رہا ہوں۔ یاد رکھیے، یہ صبر نہیں ہے، سب کو بتا دیا، شکوہ کر لیا اور اب کہنا میں صبر کر رہا ہوں، یہ صبر نہیں ہے۔ اگر آپ صبر کے اس عظیم اجر کو پانا چاہتے ہیں تو جب کوئی مشکل پہنچے، جب کوئی پریشانی پہنچے، صبر کیجئے، اللہ سے عرض کیجئے، دنیا میں کسی اور کو نہ کہیے۔ سبحان اللہ، ایک بار میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے پاس تشریف لائے، صحابہ کرام وہاں موجود تھے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام علی رضوان سے سوال کیا کہ کیا تم مومن ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں موجود تھے، کہا جی حضور، ہم مومن ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا، بتاؤ ایمان کی علامت کیا ہے؟ تو صحابہ کرام علیہم رضوان نے عرض کی کہ ہم فراخی کی حالت میں شکر کرتے ہیں اور آزمائش کے وقت صبر کرتے ہیں۔ کیا بتایا؟ کہ جب آسانی کے دن ہوتے ہیں ہم شکر کرتے ہیں، جب آزمائش کے دن ہوتے ہیں ہم صبر کرتے ہیں۔ سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، رب کعبہ کی قسم تم مومن ہو۔ یعنی گویا مومن ہونے کی علامت یہ ہے کہ بندے کے جب دن اچھے ہوں، اللہ نوازے تو وہ شکر ادا کرے، نہ شکری نہ کرے، اور جب آزمائش بھیجے تو صبر کرے۔ قرآن کی اس خوبصورت آیت میں ہمیں صبر سے مدد لینے کی تاکید کی گئی، تلقین کی گئی، سمجھایا گیا ہے۔ آئیے میں بھی نیت کروں، آپ بھی نیت کریں، اب بے صبری نہیں کریں گے،
اللہ کے اس حکم پر لبیک کہیے کہ اب جب بھی آزمائش آئی میں نے صبر کرنا ہے۔ اسی آیت میں نماز سے مدد کو کہا گیا۔ نماز سب سے پہلا فرض اور سب سے اہم فرض ہے، اور کس قدر فضائل ہیں نماز کے یقیناً سب کو معلوم ہے، لیکن بدقسمتی سے مسلمانوں کی بڑی اکثریت نماز میں سستی کر جاتی ہے۔ حضرت سیدنا ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم موسم سرما میں باہر تشریف لائے، جبکہ درختوں کے پتے جھڑ رہے تھے تو آپ نے ایک درخت کی ٹہنی پکڑ کر اس کے پتے جھاڑتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے ابو ذر، میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں حاضر ہوں، تو فرمایا بے شک جب کوئی مسلمان اللہ عز و جل کی رضا کے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے اس درخت کے پتے جھڑ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، نماز وہ عمل ہے جس سے گناہ جھڑتے ہیں، مگر ہم نماز میں سستی کر جاتے ہیں۔ ایک اور جگہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب مسلمان نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ اس کے سر پر رکھ دیے جاتے ہیں، جب بھی وہ سجدہ کرتا ہے تو اس کے گناہ جھڑنے لگتے ہیں، لہٰذا جب وہ اپنی نماز سے فارغ ہوتا ہے تو اس کے تمام گناہ جھڑ چکے ہوتے ہیں۔ نماز کے اتنے فضائل ہیں ناظرین کہ میں بیان کرتا چلا جاؤں، لیکن کاش ہم آج پکی اور سچی نیت کر لیں۔ سب سے پہلا، سب سے اہم فرض نماز ہے۔ ہم سب ایمان والوں کو قرآن نے نماز اور صبر سے مدد لینے کا ارشاد فرمایا ہے۔ آئیے آج کے اس مختصر سلسلے میں اس آیت قرآنی کو سننے کے بعد میں بھی نیت کروں اور آپ بھی نیت کریں، ہر مشکل میں صبر کریں گے، بے صبری نہیں کریں گے، اور آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی۔ مدری چینل دیکھتے رہیے، اگلے سلسلے اللہ کا پیغام، مومنوں کے نام، ایک اور آیت، اس کا ترجمہ اور اس کی تفسیر لے کر حاضر ہوں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اللہ